अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और उससे पहले किसी को भी अगर हमारे वीडियोस पीपीटी या पीडीएफ फॉर्म में चाहिए, कोई भी सजेशन है या कोई डाउट है किसी सब्जेक्ट का, या आपको कोई टॉपिक वीडियो में चाहिए, प्लीज़ कमेंट करिए, मेल करिए। और थैंक यू सो मच जिन्होंने भी कमेंट किए, मेल किए। इंशाल्लाह साइंस और ज्योग्राफी के जो लेक्चर्स हैं वो इस हफ्ते में इंशाल्लाह ज़रूर आ जाएंगे। तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल और बेल आइकन दबा दीजिएगा। तो आज जो है हम हिस्ट्री का स्टैंडर्ड 10th का फर्स्ट चैप्टर पढ़ने वाले हैं, तारिक नवेसी मगरिबी रिवायत। तो फिर चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। गुज़िश्ता ज़माने में वक़्फ़ पज़ीर होने वाले वाक़यात को बितरतीब मरबूत करके उसकी तफ़हीम के मकसद के तहत तारीख़ की तहक़ीक़, तारिक नवेसी और तारीख़ का मुताला किया जाता है। ये मुसलसल जारी रहने वाला अमल है। यानी कि पास्ट में, माजी में जो कुछ भी हो गया है वो वाक़यात को तरतीब मरबूत करके, यानी तरतीब देकर उसको डेट वाइज अरेंज करके और उसके तफ़हीम के मकसद के तहत, यानी उसका मुताला करके जो है तारीख़ की तहक़ीक़ की जाती है, तारीख़ नवेसी की जाती है और तारीख़ का मुताला किया जाता है। और ये जो है एक मुसलसल जारी रहने वाला अमल है। साइंसी उलूम में हासिल शुदा मालूमात की सदाकत की जांच के लिए तजुर्बाती तरीक़ों और रास्त मुशाहिदे पर इन्हिसार किया जाता है। इस तरीक़ेकार के ज़रिए मुख्तलिफ वाक़यात से मुतालिक तमाम अदवार के उमूमी उसूलों को पेश करना और उन्हें बार बार साबित करना मुमकिन होता है। तारीख़ की तहक़ीक़ में तजुर्बाती तरीक़ा रास्त मुशाहिदे पर इन्हिसार करना मुमकिन नहीं, क्योंकि तारीख़ में वाक़यात वक़्फ़ पज़ीर हो चुके होते हैं, नेज़ इन वाक़यात को दोहराया भी नहीं जा सकता। यानी साइंस में जो कुछ हम पढ़ते हैं, जो टर्म्स, जो उसूल हम पढ़ते हैं, वो प्रैक्टिकल बेस होता है। हम उन उसूलों को प्रैक्टिकल करके बार बार प्रूव कर सकते हैं। लेकिन हिस्ट्री में जो कुछ हम पढ़ते हैं वो तजुर्बाती तरीका या रास्त मुशाहिदे से एक्सपेरिमेंट करके देखना मुमकिन नहीं है, क्योंकि हिस्ट्री में जो है पास्ट की बातें बताई जाती है जिसे हम प्रैक्टिकल करके बार बार साबित नहीं कर सकते, दोहरा नहीं सकते। अब जो तारीख़ की तहक़ीक़ होती है तो इसमें कुछ उलूम की शाखें हैं जो मददगार होती है। जैसे अगर कोई तहरीरी माखज़ मिला है तो उसमें किस ज़बान या किस रस्मुल ख़त का इस्तेमाल हुआ है, और उसके बाद वो मुसन्निफ़ में जो लिखा है अंदाज़ बयां कैसा है उसका, उसमें कागज़ की किस्म कैसी है, किस तरह उसको तराशा गया है, उसकी तैयारी का ज़माना क्या है, किस बादशाह की हुकूमत का है। तो ये सब जो है अलग अलग, इस बातों को जानने के लिए अलग अलग माहिरीन की ज़रूरत होती है। जैसे आसार कदीमा यानी आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट, मुहाफ़िज़ खाने यानी आर्काइव्स, शजर नस्ब का मुताला यानी कोई इंसान किस ख़ानदान किस नस्ल से ताल्लुक़ रखता है, फिर लिसानियात हो गया जो हुर्फ़ और ज़बान का इल्म होता है, मकतूदात का मुताला, दस्तावेज़ात वगैरह, और सिक्कों का इल्म यानी उस सिक्के में जो धात इस्तेमाल की गई है, उसका वज़न, उस पर जो छपा हुआ है, उन सब के हिसाब से उस ज़माने की माशी हालत पता की जाती है। और जो साइंस 2 के फर्स्ट चैप्टर में 10th स्टैंडर्ड के कार्बन डेटिंग करके जो टर्म है वो भी जो है तारीख़ की तहक़ीक़ में मुआविन साबित होती है, क्योंकि उससे किसी भी चीज़ का ज़माना जो है मालूम किया जाता है। तो टेक्स्ट बुक पर जो है पेज नंबर 2 पर फर्स्ट पैराग्राफ जो है ये डिटेल में दिया गया है, ज़रूर पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट एक वेब चार्ट दिया गया है, तारीख़ की तहक़ीक़ का तरीका। दस्तयाब तारीख़ी मालूमात के हवालों की जांच करना, तारीख़ी वसाइल की तज्ज़ियाती तहक़ीक़, मुमकिना तसव्वुरात पेश करना, तारीख़ी हवालों से मुतालिक मुनासिब सवालात पेश करना, मखसूस तारीख़ी वाक़यात से मुतालिक हासिल शुदा मालूमात के ज़मानी व मकानी हवालों और तारीख़ के मुताले के तरीक़े के मुख्तलिफ़ तसव्वुराती खाकों की तफ़हीम करना, तारीख़ी मालूमात की ज़ख़ीरा अंदोज़ी, तारीख़ी तब्दीलियों के लिए इन अवामिल के लिए ज़िम्मेदार अवामिल की निशानदही और उनका तकाबुली तज्ज़िया करना। यानी जो भी कुछ आपको माखज़ हासिल हो रहे हैं, तारीख़ के जो सबूत हासिल हो रहे हैं, उनके हवालों की जांच करना, उनकी तहक़ीक़ करना, और फिर उनके बेसिस पे आप क्या सोचते हैं, आपके तसव्वुरात को पेश करना, और उनकी अलग अलग सवालात से आपके तसव्वुर की उन माखज़ों की जांच करना, और उसके बेस पर तारीख़ नवेसी करना, उसको ज़मानी और मकानी तरतीब देकर तारीख़ नवेसी करना। और अगर आपको कोई माखज़ उसके बाद हासिल हुआ है, कोई खुदाई के दौरान कोई चीज़ दरियाफ़्त हुई है, तो उसके मुताबिक जो है उसमें तब्दीली करना, और फिर तारीख़ के ज़रिए इंसानी इर्तिका का जायज़ा लेना। तो ये एक तारीख़ की पेशकश का वेब चार्ट यहाँ पर बताया गया है। तारीख़ नवेसी की रिवायत, दस्तयाब सबूतों की तज्ज़ियाती तहक़ीक़ करके वाक़यात को तरतीब देने का उसलूब निगारिश तारीख़ नवेसी कहलाता है, और तारीख़ को तहरीरी तौर पर पेश करने वाले मुहक्किक को मौरिक या तारीख़ नवीस कहते हैं। ये पॉइंट जो है मैं इससे पहले भी हिस्ट्री के चैप्टर में 9th के चैप्टर में बता चुकी हूँ कि पास्ट में जो कुछ गुजरा है उसके सबूतों की जांच करके
और फिर उसके बेसिस पे तारीख के बारे में, पास्ट के बारे में कुछ लिखना पढ़ना जो है वो तारीख नवीसी कहलाता है। और ऐसा करने वाला इंसान जो है मुहर्रिक होता है। अब मुहर्रिक के लिए मुमकिन नहीं है कि जो कुछ भी पास्ट में हुआ है वो हर वाकया, हर बात को जो है बताए अपनी तारीख नवीसी में। और तारीख पेश करते वक्त वो किन बातों को चुनता है, किन वाकयात को चुनता है, ये इस पे डिपेंड है कि वो किस टॉपिक पे लिखना चाह रहा है, वो पढ़ने वालों तक क्या पहुंचाना चाहता है, और उस टॉपिक के लिए उसका नजरिया क्या है। अगर वो मनफी नजरिया रखता है तो पढ़ने वाले पर भी एक मुतासब असर पड़ेगा, लेकिन वो मस्बत असर रखता है तो पढ़ने वाला भी उसके ज़ाविये निगाह से सोचेगा। तो ये सब कुछ जो है वो मुअर्रिख पे डिपेंड होता है। यानी मुंतखब शुदा वाक़यात और उनकी पेशकश के दौरान इख्तियार किए गए नजरियाती ज़ाविये निगाह पर मुअर्रिख के तर्ज तहरीर का तयन होता है। नेक्स्ट है भी जदीद तारीखी माखज़ बनने वाली रिवायात। यहाँ पर एक जो है वेब खाका दिया गया है कि जदीद तारीखी माखज़ जो बनने वाली रिवायत क्या है कि गारों की तस्वीर, गारों में मौजूद अलग अलग कदीम आबाजात के ज़रिए बनाई गई तस्वीरें हैं, उनके ज़रिए यादों का तहफ़्फ़ुज़, किस्सा बयान करना जो ज़बानी माखज़ हो गया, गीतों और पुआड़ों का गाना ये भी ज़बानी माखज़ में आता है, बुज़ुर्गों से सुनी भी आबा और अजदाद की बहादुरी के किस्से, ये सब जो है जदीद तारीखी माखज़ बनने वाली रिवायत है। अब यहाँ पर जो है क्या आप जानते का एक पैराग्राफ दिया गया है और यहाँ पर एक शक्ल दी गई है जो किसी कदीम कुतबे की है। ये कुतबा जो है फ्रांस के लूवर अजायब घर में फ़िलहाल रखा गया है। तो पेपर में आपको सवाल नंबर 4 में से आ सकते हैं, तस्वीर दी जाएगी और इस तस्वीर के मुतालिक बयान करने के लिए कहते हैं। तो क्या है, दर्ज बाला तस्वीर में हाथों में ढाल और नेज़े से लैस फौजियों की मुनज़्ज़म सफ़ और उनकी क़यादत करने वाला सिपह सालार नज़र आ रहा है। यानी इस कुतबे में क्या दिखाया जा रहा है, दो लोगों के दरमियान जो है, दो फौज के दरमियान जंग का मंजर है जिसमें फौज जो है मुनज़्ज़म मुसल्लह होकर सफ़ों में खड़ी है और उनकी क़यादत करता सिपह सालार नज़र आ रहा है। अब ऐसे जो है तहरीरी तौर पर जंग का मंजर बयान करके मेसोपोटामिया की जो सुमेर तहजीब है उसने सबसे पहले तहरीरी तौर पर वाक़या दर्ज करने की रिवायत जो शुरू कर दी। और इनका जो सबसे कदीम कुतबा है वो 4500 बरस पुराना है। और ये जो कुतबा है इसमें सुमेर की दो रियासतों के दरमियान होने वाली जंग का इंदराज किया जा रहा है और ये जो है तारीख का एक अहम माखज़ है। जैसे फिलवक्त जो है फ्रांस के आलमी शोहरत याफ्ता अजायब घर लूवर म्यूजियम में रखा गया है। तो ऐसा आपको ये पॉइंट्स बना के वहाँ पर लिखना है। 4 मार्क्स का सवाल आता है और उसमें ऐसे तस्वीर वाले सवाल पूछने के इम्कानात भी रहते हैं। नेक्स्ट है जदीद तारीख नवीसी। ये जो है साइड हेडिंग है, ये भी पेपर के लिहाज से इम्पोर्टेंट है और ये भी ज़्यादातर पूछी जाती है। जदीद तारीख नवीसी की यहाँ पे तरीके की 4 जो है अहम खुसूसियत बयान की गई है। सबसे पहले कि ये साइंसी तरीका है जिसकी इब्तिदा मुनासिब सवालों की पेशकश से होती है। यानी जदीद तारीख नवीसी का जो आज की तारीख नवीसी का जो तरीका है वो उसकी शुरुआत जो होती है सवालों की बेस पर होती है। यानी मुख्तलिफ किस्म के सवालात पूछकर उसके जवाबात के बेस पर तारीख नवीसी की जाती है। ये सवालात जो है इंसान मरकूज होते हैं, यानी सवालात ज़माने माजी में मुख्तलिफ इंसानी समाजों ने जो कुछ भी सरगर्मियाँ अंजाम दी है उनसे मुताल्लिक होते हैं और इनका जो ताल्लुक है वो किसी देवमालाई मन घड़त कहानी से जोड़ने की कोशिश नहीं की जाती। अब चूंकि ऐसी कहानियों से इसका ताल्लुक नहीं जोड़ा जाता है, इसकी वजह से जो है तारीख लॉजिकल हो जाती है, मन गढ़ंत नहीं रहती। और ये जो सवाल होते हैं इनकी बुनियाद जो है, इनकी जवाब की बुनियाद जो है वो तारीखी सबूत, तारीखी माकज़ होते हैं जो काबिल एतमाद होते हैं। तो इन बिना पर जो है तारीख की पेशकश मनतकी यानी लॉजिकल हो जाती है। और इस तरह तारीख नवीसी करके माजी में की गई इंसानी सरगर्मियों के ज़रिए इंसानी इर्तिका का जायज़ा भी तारीख में लिया जाता है। यानी उसको डेट वाइज अरेंज करके कैसे कैसे इंसान ने पत्थर के ज़माने से आज के जदीद दौर में तरक्की की, उन सब के बारे में तारीख में जायज़ा लिया जाता है। तो ये 4 पॉइंट थे जदीद तारीख नवीसी के और इसे भी याद कर लीजिए, अच्छे से समझ लीजिए क्योंकि इसके भी बहुत सारे चांसेस है पेपर में आने के।
اب مانا جاتا ہے کہ درج بالا خصوصیات سے پر، یعنی ان 4 خصوصیات سے پر جدید تاریخ نویسی کی جو روایت ہے وہ قدیم یونانی تاریخ نویسی میں پائی جاتی ہے، اور جو لفظ ہسٹری ہے وہ بھی جو ہے یونانی ہے۔ 5ویں صدی قبل مسیح میں ہیروڈوٹس نامی مورخ تھا، یعنی تاریخ داں تھا، اس نے اس کا استعمال جو ہے اپنی کتاب دی ہسٹریز کے عنوان کے لیے کیا تھا، یعنی اس نے اپنی کتاب کا نام دیا تھا دی ہسٹریز، جہاں سے ہسٹری یہ لفظ استعمال ہونا شروع ہوا ہے۔ اب 1737 میں جرمنی میں جو ہے گوٹنگن یونیورسٹی قائم کی گئی، اور اس یونیورسٹی میں پہلی مرتبہ جو ہے تاریخ کو آزادانہ درجہ دیا گیا۔ اس سے پہلے 18ویں صدی سے قبل یورپ کی یونیورسٹی میں ہر جگہ خدا سے متعلق مباحثے، فلسفے جیسے مضامین کو ہی اہمیت دی جاتی تھی، لیکن رفتہ رفتہ جو ہے تصویر بدلنے لگی، اور 1737 میں جب جرمنی میں گوٹنگن یونیورسٹی قائم ہوئی تو وہاں پر جو ہے ہسٹری کو ایز اے سبجیکٹ پڑھا جانے لگا، اور اس کے بعد پھر دھیرے دھیرے کر کے جرمنی کی باقی یونیورسٹیوں میں بھی تاریخ جو ہے پڑھایا جانے لگا۔ اب علم تاریخ نویسی کے ارتقاء میں کئی مفکرین کا اہم کردار رہا ہے، جن میں سے چند کے بارے میں ہم آج معلومات حاصل کریں گے۔ اس کو جو ہے میں نے پوائنٹ فارم میں لکھی ہوں، کیونکہ پیپر میں جو ہے ایسے مطلب مفکر کا نام یا ان کے نظریے کے متعلق سوالات پوچھے جاتے ہیں، تو آپ اسے پوائنٹ وائز یاد کریں گے تو بہتر رہے گا۔ پہلے ہے رینے ڈیکارٹ، جو ایک فرانسیسی مفکر تھے، اور ان کا کیا خیال تھا کہ تاریخ نویسی میں استعمال ہونے والے تاریخی وسائل، خصوصی طور پر دستاویزات کی تصدیق ضروری ہے، یعنی آپ جب تاریخ نویسی کریں، جب آپ تاریخ لکھ رہے ہیں تو اس میں جو کچھ بھی ماخذ، جو کچھ بھی ثبوت آپ یوز کر رہے ہیں، اور اسپیشلی ڈاکیومنٹس جو ہے، تو ان سب کی جانچ جو ہے بہت اچھے سے ہونی چاہیے، اور اس کی تصدیق ہونی چاہیے۔ اور ان کی جو کتاب تھی ڈسکورز آن دی میتھڈ، انہوں نے اس پر بھی یہی نظریہ بیان کیا کہ جب تک واقعے کی سچائی قابل اعتماد نہ ہو اسے ہرگز قبول نہ کرو، یعنی جب تک کوئی واقعے میں آپ کو کسی نہ کسی طرح کا اگر ڈاؤٹ ہے تو اس ڈاؤٹ کو کلیئر کرو، اور جب تک آپ کا ڈاؤٹ کلیئر نہیں ہوگا اس واقعے کو جو ہے قبول مت کرو۔ تو یہ رینے ڈیکارٹ کے خیال تھے جو انہوں نے اپنی کتاب ڈسکورز آن دی میتھڈ میں بیان کیا تھا، اور اس کتاب کے اس اصول کو سائنسی تحقیق کے نظریے سے بھی کافی اہم مانا جاتا ہے۔ نیکسٹ ہے والٹیئر، جن کا اصل نام تھا فرانسوا میرے ایروئے۔ انہوں نے نہ صرف ٹھوس حقائق اور واقعات کی ترتیب پر توجہ دی، بلکہ یہ خیال بھی پیش کیا کہ تاریخ مرتب کرتے وقت اس زمانے کی سماجی روایات، تجارت، معاشی نظام، زراعت وغیرہ امور پر بھی غور کرنا چاہیے، جس سے یہ بات سامنے آئی کہ تاریخ مرتب کرتے وقت انسان کے تمام پہلو پر غور کرنا چاہیے۔ یعنی والٹیئر نے کیا کہا کہ اگر آپ تاریخ لکھ رہے تو اس کو حکومت کے ارد گرد مت لکھیے، اس میں جو ہے اس زمانے کی سماجی روایت، تجارت، معاشی نظام، زراعت اور ایسے امور پر بھی غور کرنا چاہیے، ایسے پہلوؤں پر بھی غور کرنا چاہیے، اس کے بارے میں تاریخ میں لکھنا چاہیے، جس سے کیا بات آئی کہ تاریخ لکھتے وقت ایک انسان کے ہر پہلو پر، اس کی زندگی کے ہر پہلو پر روشنی ڈالنا چاہیے، اور اس سے جو ہے ایک الگ طریقہ تاریخ نویسی میں آیا، اور اس وجہ سے والٹیئر کو جو ہے جدید تاریخ نویسی کا بانی بھی کہتے ہیں، اور ان کی جو کتاب تھی، تصنیف کردہ کتاب تھی ان کی، اس کا نام تھا کینڈیڈ، جس میں انہوں نے اس اصول کو بیان کیا۔ نیکسٹ ہے جارج ولیم فریڈرک ہیگل، جن کا تعلق جو ہے جرمنی سے تھا، اور ان کی جو تحریر کردہ کتاب تھی اس کا نام تھا ریزن ان ہسٹری، اور اس کے علاوہ جو ہے ان کے جو آرٹیکلس یعنی مضامین تھے وہ انسائکلوپیڈیا آف فلاسفیکل سائنس میں شائع کیے جاتے تھے۔ ان کے نظریے کیا تھے، ان کے اصول کیا تھے، انہوں نے جدلیت کا طریقہ بیان کیا جو آپ آگے پڑھیں گے، اور تاریخ کو منطقی طریقے سے پیش کیا جائے، یعنی تاریخ کو لاجیکل رکھا جائے، ثبوتوں اور گواہوں کے بیس پہ رکھا جائے، نہ کہ اسے من گھڑت کہانیوں سے جوڑا جائے، اور تاریخ میں واقعات کی ترتیب ارتقاء کے مراحل کو ظاہر کرتی، یعنی انسان کو جو بھی ڈیٹ وائز ارینج کر کے وہ انسانی ترقی کو ظاہر کرتی ہے۔ اب جدلیت کا طریقہ کیا ہے، ہیگل کے مطابق کسی واقعے کا مطلب اخذ کرنے کے لیے اس کی درجہ بندی دو مخالف قسموں میں کی جاتی ہے، اس کے بغیر انسانی دماغ کو اس واقعے کا ادراک نہیں ہوتا، مثلا سچ، جھوٹ، اچھا، برا، اس طریقے کا جدلیت کہا جاتا ہے۔ یعنی ہیگل نے کہا کہ اگر کوئی واقعہ ہے وہ انسانی دماغ تبھی سمجھ سکے گا جب وہ اس کی درجہ بندی دو مخالف قسموں میں کرے گا، یعنی انسانی دماغ کے لیے یا تو وہ سچ ہوگا یا تو جھوٹ، یا تو وہ اچھا ہوگا یا تو برا،
اگر وہ ایسا نہیں کرے گا تو وہ انسانی دماغ جو ہے اس واقعے کا مطلب سمجھ ہی نہیں سکتا، اور اسی کو انہوں نے جدلیت کہا ہے۔ اس میں کیا کرتے ہیں، پہلے ایک اصول پیش کیا جاتا ہے، پھر اس کو قطع کرنے والا اس کا مخالف اصول پیش کیا جاتا ہے، اور اس پہ جو ہے منطقی برتانی لاجیکل گواہ اور ثبوتوں کے بیس پر ہوتا ہے، اور ان دونوں کے خلاصے پر مشتمل جو اصول ہوتا ہے، جیسے ایک کورٹ میں ایک جج جو فیصلہ سناتا ہے دونوں کی بحث کے بیچ میں، اس طرح سے ایک اصول کی ارتباطی پیشکش کی جاتی ہے۔ تو یہ تھا جدلیت کا طریقہ جسے جارج ولیم فریڈرک ہیگل نے بیان کیا تھا۔ 19ویں صدی میں طریقہ تاریخ نویسی پر خصوصی طور پر برلن یونیورسٹی کے لیوپولڈ وان رانکے کے خیالات کا اثر تھا۔ انہوں نے جو ہے 19ویں صدی میں جو تاریخ نویسی کا طریقہ تھا ان میں انہوں نے ایک اہم کردار ادا کیا۔ ان کا تعلق جرمنی سے تھا، اور ان کے جو مضامین تھے وہ دی تھیوری اینڈ دا پریکٹس آف ہسٹری اور دی سیکرٹ آف ورلڈ ہسٹری نامی کتابوں میں شائع ہوئے ہیں۔ ان کے اصول کیا تھے، انہوں نے تاریخ میں خیالی واقعوں پر تنقید کہا کہ ماخذ کے بیس پر آپ تاریخ میں لکھیے، اپنے من گھڑت دیومالائی کہانیاں مت ایڈ کیجیے، اور عالمی تاریخ لکھنے پر زور دیا، اور تاریخی تحقیق کے تشخیصی طریقے کے متعلق بتایا، اور کہا کہ اصلی دستاویزات کے ذریعے حاصل شدہ معلومات نہایت اہم ہے، اور تمام کاغذات اور دستاویزات کی کڑی جانچ ہونی چاہیے، کیونکہ اس سے تاریخ کی صداقت تک رسائی ہوتی ہے۔ یعنی جو بھی ماخذ آپ استعمال کر رہے ہیں، جو بھی دستاویزات استعمال کر رہے ہیں، ان کی کڑی سے کڑی جانچ کریے، کیونکہ ان سے جو حاصل ہوگی معلومات وہ اہم ہوگی اور اصل ہوگی، اور اسی سے ہم تاریخ کی سچائی تک یعنی تاریخ کی تہ تک پہنچ سکتے ہیں۔ یہ تھے لیوپولڈ وان رانکے کے نظریے۔ نیکسٹ ہے کارل مارکس، جن کا تعلق جرمنی سے تھا، اور ان کی کتاب داس کیپٹل جس میں انہوں نے طبقاتی کشمکش کو بہت ہی بہترین طریقے سے بیان کیا ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ تاریخ غیر مرئی تصورات پر نہیں بلکہ زندہ انسانوں کے تذکرے پر مبنی ہے۔ یعنی تاریخ میں جو کچھ بیان کیا جاتا ہے وہ تصور، خیالات ان پر نہیں ہوتا ہے، بلکہ زندہ انسان جو اس وقت کے انسان تھے ان کے تذکرے پر، ان کی سرگرمیوں پر مبنی تھا۔ اور ان کا جو طبقاتی کشمکش کا کانسیپٹ ہے یہ بھی پیپر کے لحاظ سے بہت امپورٹنٹ ہے۔ انسانوں کے آپسی تعلقات ان کی بنیادی ضرورتیں پوری کرنے کے لیے میسر ذرائع پیداوار کی نوعیت اور ملکیت پر مبنی ہوتے ہیں۔ سماج کے مختلف طبقات کو یہ وسائل یکساں طور پر میسر نہیں ہوتے، جس کی وجہ سے سماج میں طبقات پر مبنی غیر مساوی تقسیم کی وجہ سے طبقاتی کشمکش پیدا ہوتی ہے۔ یعنی انسان کا جو آپسی رشتہ ہے، آپسی تعلقات ہے، وہ کس بیس پر ہے کہ ان کی بنیادی ضرورتیں پوری ہو رہی ہے، کس طریقے سے ہو رہی ہے۔ آسانی سے ہو رہی تو ان کے رشتے اچھے ہوں گے، اگر کسی طرح کی تکلیف ہو رہی تو انسانوں کے آپسی تعلقات میں دراڑیں ہوگی، کچھ خلش پیدا ہوگی۔ اور سماج میں جو یہ بنیادی ضرورتیں پوری کرنے کے وسائل ہیں یہ یکساں طور پر نہیں میسر ہے، کسی کو بہت زیادہ ملا ہے تو کسی کے پاس بہت زیادہ کمی ہے، کسی کو مل ہی نہیں رہا ہے، تو اس کے بیس پر جو ہے ذات پات کا نظام شروع ہوا، اس کے بیس پر جو ہے انسانوں میں غیر مساوی تقسیم ہوئی اور طبقاتی کشمکش پیدا ہوئی، اور انسانی تاریخ جو ہے اسی طبقاتی عدم مساوات کی تاریخ ہے۔ جن کے پاس بہت سارے ذرائع پیداوار ہوتے ہیں وہ اپنے سے نچلے طبقوں کا معاشی استحصال کرتے ہیں، انہیں پریشان کرتے ہیں اور انہیں ایک دم گرا ہوا اور حقیر سمجھنے لگتے ہیں۔ تو یہی طبقاتی کشمکش کا کانسیپٹ ہے جو کارل مارکس نے اپنی کتاب داس کیپٹل میں بہت ہی باریک بینی سے بیان کیا ہے، اور یہ تاریخ میں ایک اہم نظریے کی حیثیت رکھتا ہے۔ نیکسٹ ہے اینلیس نظام۔ 20ویں صدی کی ابتدا میں فرانس میں اینلیس تاریخ نویسی کا نظام وجود میں آیا۔ اس نظام کی وجہ سے تاریخ نویسی کو ایک الگ سمت ملی۔ اس میں کیا بیان کیا گیا ہے کہ تاریخ کا مطالعہ جو ہے وہ صرف بادشاہوں کے اطراف نہیں ہے، وہ صرف سیاست، ان کے عظیم رہنما، جنگ اور سفارت پہ نہیں ہے بیس، بلکہ اس دور کے موسم، مقامی لوگ، زراعت، ٹیکنالوجی، نقل و حمل، مواصلاتی وسائل، سماجی درجہ بندی وغیرہ موضوعات کا مطالعہ بھی اہم سمجھا جانے لگا۔ یعنی تاریخ اگر آپ لکھ رہے تو ایک عام انسان کی زندگی کے ہر پہلو کا جائزہ لیجیے، اور اس کی جو ابتدا تھی اور ارتقا کیا جو وہ فرانسیسی مورخوں نے کیا۔ نیکسٹ ہے نسائی تاریخ نویسی، یعنی تاریخ کو خواتین کے نقطہ نظر سے، خواتین کے نظریے سے تاریخ کیسی تھی اس پر جو ہے اس میں نسائی تاریخ نویسی میں روشنی ڈالی جاتی ہے۔ سیما دا بوا نامی فرانسیسی دانشور نے نسائیت یعنی تانیسیت جو بھی کہتے ہیں یعنی خواتین کا بنیادی کردار ثابت کیا، اور نسائی تاریخ نویسی میں پھر تاریخی نویس کے شعبوں میں
خواتین کی شمولیت پر غور کیا گیا، اور اس کے بعد خواتین کی زندگی سے جڑی ملازمت، روزگار ہے، ٹریڈ یونین اور جو ادارے خواتین کے لیے مددگار ہوتے ہیں، ان کو فائدہ پہنچاتے ہیں، ویسے ادارے، اور خواتین کی خاندانی زندگی جیسے الگ الگ پہلوؤں پر جو ہے غور کیا جانے لگا اور تحقیق شروع کی. اور 1990 کے بعد خواتین کو ایک الگ سماجی طبقہ تسلیم کیا گیا اور پھر ان کی تاریخ نویسی پر زور دیا گیا. تو نسائی تاریخ نویسی اسے کہتے ہیں، اور اس کو پیپر میں تانیثیت کا بھی نام دیا جاتا ہے. جیسے غلط جوڑیوں میں آئے گا آپ کو سیما دا بوا اور اس کے آگے تانیثیت یا نسائی تاریخ نویسی لکھی رہے گی. تو تانیثیت اور نسائی تاریخ نویسی جو دونوں ہیں وہ ایک ہی کانسیپٹ ہے، اور سیما دا بوا نامی دانشور نے اسے پروف کیا تھا. اب مائیکل فوکو، جن کا تعلق جو ہے فرانس سے تھا، اور ان کی کتاب تھی آرکیولوجی آف نالج. انہوں نے جو نظریہ بتایا اس کو علم کا آثار قدیمہ کا نام دیا گیا، جس میں انہوں نے کیا کہا کہ تاریخ کو زمانی ترتیب سے ایک ساتھ پیش کرنے کا طریقہ غلط ہے. آثار قدیمہ یعنی آرکیولوجی ڈپارٹمنٹ کے تحت آخری سچائی تک پہنچنا ہی مقصد نہیں، بلکہ ماضی کے تغیرات یعنی پاسٹ میں جو کچھ تبدیلیاں ہوئی ہیں ان کی وضاحت کرنے کی کوشش بھی تاریخ میں کی جاتی ہے. اور اس مائیکل فوکو سے پہلے جو محرک گزرے ہیں انہوں نے جو ٹاپکس کو نظر انداز کیے، جیسے نفسیاتی مرض ہے، علم طب یعنی میڈیکل سٹڈیز، علم ادویہ یعنی دواؤں کا علم، اور قید خانوں کا نظام، ایسے موضوعات پر بھی مائیکل فوکو نے تاریخی نظریے سے غور و خوض کیا اور اپنی کتاب آرکیولوجی آف نالج میں لکھا ہے اس کے بارے میں. تو جدید تاریخ نویسی کی وسعت میں اسی طرح اضافہ ہوتا گیا، اور اس کے بعد ادب، فن تعمیر، مجسمہ سازی، ڈرائنگ، موسیقی، رقص، ڈرامہ، فلم سازی، ٹی وی جیسے الگ الگ موضوعات، الگ الگ شعبوں کی آزادانہ تاریخ لکھی جانے لگی، جو 10th اسٹینڈرڈ کا پورشن ہے، جو انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیوز میں پڑھیں گے. ہر شعبے کی اپنی ایک آزاد تاریخ. تو تھینک یو فار واچنگ، ہوپ یو لائک اٹ. امید ہے آپ کے کانسیپٹ کلیئر ہوں گے.